مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ یہ بات کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ ان سارے مصروں پہ الگ الگ مصرے میں نے لگائے ہیں اور علامہ اقبال کے ہی پیغام کو کچھ واضح کرنے کی کوشش کی ہے، کیونکہ ان جن باتوں کا علامہ اقبال نے اس کلام میں ذکر کیا ہے، سوا ان ہستیوں کے تو ان باتوں کا مصداق پوری کائنات میں نظر نہیں آتا۔ بات کو کھول کے پیش کرتا ہوں، ایک بار مل کے نعرہ صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ ہر لحظہ ہے مومن کی، یو جیو، واہ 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 واہ، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، ماشاءاللہ، ہر لحظہ ہے مومن کی، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، پر اس کے لیے شرط ہے حیدر پہ ہو ایمان۔ نعرہ حیدری، پر اس کے لیے ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، پر اس کے لیے شرط ہے حیدر پہ ہو ایمان۔ علامہ اقبال نے کیا کہا؟ ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ برہان کہتے ہیں نشانی کو، یعنی جو بولنے میں اور چلنے میں اللہ کی نشانی لگے۔ شعر پیش کر رہا ہوں میں، علامہ اقبال کے مصرے پہ مصرہ لگایا ہے کہ حیدر کے سوا کون ہے اس مصر کا مصداق، حیدر کے سوا کون ہے اس مصر کا مصداق، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان، ہر لحظہ ہے مومن کی۔ ایسا فضائل بھی نہ سنا ہوگا امام حسین کا۔ علامہ اقبال کیا کہتے ہیں کہ یہ بات کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ کس کے بارے میں کہا؟ پیش کرتا ہوں، نیزے پہ ہے مشغول تلاوت میں جو وہ سے، نیزے پہ ہے نیزے پہ ہے نیزے پہ ہے مشغول تلاوت میں جو وہ سے، ارے قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ حسینیت، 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 زندگی آپ جیت، یزیدیت، یزید ابن معاویہ پہ لعنت۔ نیزے پہ ہے نیزے پہ ہے نیزے پہ ہے مشغول تلاوت میں جو وہ سے، نیزے پہ ہے نیزے پہ ہے مشغول تلاوت میں جو وہ سے، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن، قاری نظر آتا ہے، قاری نظر آتا ہے حقیقت۔